مشق زرداری لاس تو لالا کم چیم صبح جو منجل پہ لان ذوالفقار شاہ میدان میں موجود ہے باقاعدہ اتا نذیر احمد پوتری اسا کے 200 روپے لاؤڈ آ رہے نا وڈنا سدس قرب تھورا خوشال خوشال بھائی ہن ڈالا کھیرو کتے کھیرو حسین قدر مکلیا رو ملاقات میں پتو سدس قرب تھورا اے زبردست مقابلہ شروع ہو تھیو لالا غلام حسین خان پٹھان اے حضور بچ زرداری ملا کی مقابلہ سخت دلچسپ مقابلہ باقاعدہ بھائی مبارن بھرن والا کو میدان ننڈڑو یہ مہربانی کرے نہ وجن اندر چھو میدان ننڈڑو اے جے کے بھرنیا مجھے کلے سے ٹڑی تھی وے پرے ہتھ مکلیا رو تنا تن कोशिश को करें زرداری ملا کی ملا کدا پاپا